السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں روٹر فور سیل ہے گا، 2021 ماڈل سمجھ لے ہو. تو کوئی نہیں، 5-10 دن یوز ہویا ہے تو مالکہ نے ٹریکٹر بھیج دیتا ہے، تو اس لیے آئے انہوں نے سیل کرنا ہے، تو اس واسطے تھوڑے واسطے ویڈیو لے کے آیا. روٹر ویکھ لو، یہ پھل ویکھ لو جی، اندر تو ساری کنڈیشن ویکھ لو جی. مالک نے تم فون نمبر دینا تو یہ قیمت دسنے جی. پھل اچھے پے نے، کوئی نہیں زیادہ یوز ہے، صرف 5-10 دن یوز ہویا، باقی بالکل روٹر نواں پیا ہے. مکینیکل دیر فٹ ہے، کوئی ٹچ وغیرہ نہیں لگا ہے، کیونکہ زیرو روٹر ہے تو ٹچ وغیرہ نہیں ہونا. یہ آ گئے دیکھ لیں، یہ تو گوڈ چھوڑیا ہے، یہ ٹریکٹر نال اٹیچ ہوندے نے. تو باقی آ ویکھ لو جی، حصہ ہی یہ ویکھ لو، تو سارا ریویو کرانے ہاں جی. اتنے کوئی آل شال پاؤں ہے، عمر والے کا روٹر ہی نہیں جی. باقی ویکھ لو تو کافی اچھا روٹر ہے، بڑا روٹر ہے جی. جو بھائی ساڈے چینل تے نوے ہیں وہ پلیز سبسکرائب کر لیں، دے دے گھنٹے کے نشان کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچ سکے جی. باقی آئی سب وغیرہ تو سب ویکھ لو، آئی نے چینجز کیتی اگے ہن، دوے سپرنگ وغیرہ تو ہن ختم ہو گئے، تے ہن نویں چینجنگ کیتی نے کچھ اگے سنگا لن ساڈا تو وہ ختم کر دیتے ہیں، تو ہوں سپرنگ والا سسٹم لا دیتے ہیں. بھائی یہ قیمت 1,80,000 روپیہ ہے، مالک کا کہنا ہے. باقی مالک کا نمبر تو ڈسکرپشن ہی دے دینا، اتنے انہوں رابطہ کر سکتے ہو جی. تو باقی جو معلومات ٹریکٹر کے متعلق جو کوئی لینا چاہتا ہو تو کمنٹ دس دے، اس کا جواب دیتا جا سی. پلیز لائک کر دیو، بڑی مہربانی. اللہ حافظ.